در پہ آئے ہیں گدا۔ پیارے باپا جان، ہم مسلمان آپس میں ملتے وقت سلام کرتے ہیں، کیا اسی طرح مسلمانوں کی قبروں اور اللہ پاک کے پیارے بندوں کے مزارات پر بھی سلام کر سکتے ہیں، اور ان کو سلام کس طرح کرنا چاہیے؟ ماشاءاللہ، مدنی منی نے بڑی پیارا سوال کیا۔ مدنی منی اور مدنی منیوں کو آپس میں بھی سلام کرنا چاہیے، اور جب مزارات اولیاء پر حاضری ہو، کسی ولی اللہ کے مزار پہ حاضری ہو، کسی بزرگ کے مزار پر جانا ہو، تو اس وقت وہاں جا کر کہیں السلام علیک یا سیدی، یعنی سلام ہو آپ پر اے میرے آقا، یہ یاد کر لیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔